پشاور میں باران رحمت شہریوں کے لیے زحمت بن گئی۔ رات کو تھوڑی ہی دیر کے بارش نے شہر کا حلیہ ہی بگاڑ دیا۔ چوکی اڈیال میں بارش نے ایک مرتبہ پھر تاجروں کو اذیت میں ڈال دیا۔ چوکی اڈیال کے انڈر پاس میں گزشتہ دن کی بارش کا پانی ابھی تک کڑا ہے۔ چوکی اڈیال کے انڈر پاس میں کڑے پانی اور کیچڑ کی بدبو اور تعفن سے سانس لینا محال ہو گیا ہے۔ تاجروں نے سامان کی صفائی تو شروع کر دی لیکن گندگی کو ٹکانے لگانے کے لیے کوئی بندوبست نہیں۔ کل بھی بارش ہوئی ہے لیکن حکومت کی طرف سے ہمیں کوئی امداد نہیں دی جا رہی، کم سے کم ہمیں جنریٹر تو دیا جائے کہ ہم یہ پانی نکال سکیں۔ نقصان بھی تو زیادہ ہے لیکن یہ مسئلہ تو میرا یہی حالات ہے، پانی بھی نکلتا ہے اور سامان بھی نکلتا ہے لیکن لوگ نہیں رہتا۔ بارش کے باعث بجلی کا سامان پانی کی نظر ہو گیا ہے۔ مقامی دکاندار اپنی مدد آپ کے تحت جنریٹر کے ذریعے پانی نکالنے پر مجبور ہے۔ رات کو پھر بارش ہوئے، پانی اور بڑھ گیا، کوئی انتظامیہ نہیں آئے، ہم خود جنریٹر چلا رہے، پیٹرول اپنے خرچے سے نکالتے پانی، کوئی محکمہ نہیں آئے، کوئی ادارہ نہیں آئے۔ یہ اداروں کا کام ہے، پشاور کا انٹرنیشنل جگہ، چوکی اڈیال کاروباری جگہ ہے، کوئی انتظامیہ نہیں آئے۔ چوکی اڈیال کے تاجر ایک طرف اپنے لاکھوں روپے کے نقصان کا رونا روتے ہیں، دوسری طرف انتظامیہ نے بارش سے ہونے والے نقصان کا جائزہ لینے کے لیے کوئی کمیٹی تشکیل ہی نہیں دی۔ کیمرہ مین ناصر نعیم کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔